हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। आप सबको यीशु मसीह नासरी के नाम में इस्लाम कहती हूँ। आप सबकी सलामती चाहती हूँ। जितने भी बहन भाई सुन रहे हैं, आप सबको खुदावंद के जिंदा बाबरकत और मुबारक नाम में इस्लाम आपको कहती हूँ और आपकी सलामती चाहती हूँ। आज हम खुदावंद के कलाम को सीखेंगे और आज का जो हमारा टॉपिक है, जो हम खुदावंद के कलाम में से अपनी रहनुमाई के लिए सीखेंगे, वो ये है कि जब हम ईमान लाते हैं खुदावंद पर कि खुदावंद जो है वो हर एक काम को करने की कुदरत रखता है, तो हम खुदा के जलाल को देख सकते हैं। हालेलुया। आज का हमारा टॉपिक है कि अगर हम ईमान लाएंगे तो हम खुदा के जलाल को देख सकेंगे, क्योंकि खुदावंद के कलाम में लिखा है कि बगैर ईमान लाए खुदा को हम पसंद नहीं आ सकते। इससे पहले कि हम अपने टॉपिक को शुरू करें, हम खुदावंद के कलाम में से सीखेंगे कि ईमान क्या है। जैसा कि हमने बहुत दफा इस वर्ष को पढ़ा है कि ईमान जो है वो उम्मीद की हुई चीजों का एतमाद और अनदेखी चीजों का सबूत है। हालेलुया। आज हम अपनी रहनुमाई के लिए खुदावंद के कलाम में से यूहन्ना रसूल की अंजील, उसका 11वां बाब और उसकी 40 वर्स को पढ़ेंगे। यूहन्ना रसूल की अंजील, उसका 11 बाब और उसकी 40 आयत। इसमें कुछ यूं लिखा है, यीशु ने उससे कहा, क्या मैंने तुझसे कहा ना था कि अगर तू ईमान लाएगी तो खुदा के जलाल को देखेगी। खुदावंद के कलाम का पढ़ा जाना और सुना जाना हम सब के लिए बाइसे बरकत हो। आमीन। यहाँ पर जो ये वर्स है, खुदावंद यीशु मसीह जो है ये मार्था से बात कर रहे हैं। मार्था और मरियम 2 बहनें थी और इनका भाई लाजर जो है, इस पूरे चैप्टर को पढ़े तो यहाँ पर लाजर की मौत का जिक्र मिलता है। और मरियम और मार्था दोनों बहनें थी और उनका भाई लाजर था जो कि बीमार हो गया, और वो इतना बीमार हुआ कि वो मर गया। और उसकी बहनों ने यीशु मसीह को ये मैसेज भेजा कि तेरा दोस्त जिसको तू अजीज रखता है वो बीमार है। लेकिन जब यीशु मसीह नासरी ने ये सुना कि उसका दोस्त बीमार है, तो उसने जानबूझकर वहां जाने की बजाय और 2 दिन तक वहीं पर ठहरा रहा जहां पर वो पहले था। तो जब यीशु नहीं गया वहां पर, तो उन्हीं 2 दिनों में क्या हुआ कि लाजर जो था वो बीमार था और उसकी मौत वाक़या हो गई। और लाजर की बहनें और उसके साथ सब लोग जो थे वो परेशान थे और दुख की हालत में थे। और यहाँ जब पूरे चैप्टर को ऊपर पढ़ते हैं तो यीशु अपने शागिर्दों को, जब यीशु को पता चलता है कि लाजर की मौत हो गई है, लाजर मर गया है, तो यीशु अपने शागिर्दों से कहता है कि चलो हम यहूदिया को चलते हैं, क्योंकि लाजर जो है वो सो गया है और हम उसको जाकर जगाएं। और शागिर्द भी यहाँ पर यीशु की बात समझ नहीं सकते, वो ये समझे कि वो जिस्मानी नींद सोया है, लेकिन यीशु उसकी मौत का जिक्र कर रहे थे। उसके बाद मेरे अजीजों, जब यीशु जाते हैं उस गांव में जहां पर लाजर था, बैतनिया के गांव में, तो जब मार्था को पता चलता है कि यीशु जो है वो लाजर की मौत के लिए उनसे मिलने के लिए आ रहे हैं, तो मार्था जो है वो यीशु से मिलने के लिए जाती है। ये स्टोरी मैं आपके साथ पढ़ रही हूँ और इसको आप गौर से समझते जाएं, क्योंकि हम इसमें से बहुत खूबसूरत मैसेज सीखने को हैं। तो यहाँ पर यीशु जो है जब मार्था से मिलते हैं, तो मार्था सबसे पहले यीशु से कहती है कि यीशु अगर तू यहाँ पर होता तो मेरा भाई ना मरता। और उसके बाद फिर यूं बात करती है, और अब भी मैं जानती हूँ कि जो कुछ तू खुदा से मांगेगा वो तुझे देगा। यहाँ पर मार्था की कन्वर्सेशन से हम देख रहे हैं कि मार्था जो है वो यीशु पर ईमान भी ला रही है। यीशु को ये भी कह रही है, क्या यीशु अगर तू यहाँ पर होता तो मेरा भाई ना मरता। और फिर कहती कि अब भी मैं यकीन रखती हूँ कि जो कुछ तो अपने बाप से मांगेगा वो तुझे जरूर देगा। यहाँ पर मार्था की पर्सनालिटी जो है, अगर हम आज की कलीसिया से कंपेयर करते हैं, तो मार्था जो है एक ऐसी पर्सनालिटी को शो कर रही है जो कि कंफ्यूजन में है, डाउटफुल है, मतलब जो कि शक कर रही है इस बात पर, ईमान भी ला रही है, लेकिन यहाँ पर उसके अंदर क्या है, बेयकीनी की फिजा कायम है, वो बेयकीनी की हालत में है। ऐसे समझने के जैसे उसका, जैसे याकूब के खत में लिखा हुआ है, वो 2 दिले की मानिंद है, और 2 दिले के बारे में लिखा है कि वो समंदर की लहर की मानिंद है। और जो शक करते हैं वो खुदा के ऊपर ईमान नहीं रखते, बल्कि वो ऐसी कंफ्यूज पर्सनालिटी है जिसके अंदर बेयकीनी है, क्योंकि वो खुदा को जान भी गई है। वो ये भी कह रही है कि अगर तू यहाँ पर होता तो तू मेरे भाई को मरने ना देता। स्टिल उसके अंदर ईमान मौजूद है, लेकिन फिर भी
वो जो है फ़ोकस नहीं कर पा रही, यीशु को समझ नहीं पा रही, यीशु के मुआज़े को देख नहीं रही, लेकिन वो जिस्मानी तौर पर ये बात कह रही है क्योंकि रूहानी तौर पर उसका लेवल जो है, वो अभी इतना मैच्योर यहाँ पर नज़र नहीं आ रहा। लेकिन ये कब होता है, कब हम खुदा पर ईमान भी रखते हैं लेकिन स्टिल हमारे अंदर बेयकीनी की फ़िज़ा कायम रहती है, ये कब ऐसी सिचुएशन बनती है? अगर हम खुदावंद के कलाम को पढ़ते हैं, यूहन्ना की इंजील में ही, तो वहाँ पर मार्था और मरियम का ज़िक्र मिलता है। जब यीशु मार्था और मरियम के घर पे आते हैं और वहाँ पर लिखा है कि जो मार्था थी वो यीशु की खिदमत करने में मसरूफ़ हो गई और जो मरियम थी वो यीशु के कदमों में बैठकर उसकी बातों को सुन रही थी। तो यीशु ने वहाँ पर मार्था से कहा कि आई मार्था, तू तो दुनिया की फ़िक्र-ओ-तरद्दुद में है, लेकिन जो मरियम है उसने क्या किया कि अच्छा हिस्सा चुन लिया। जब मरियम अगर मार्था यहाँ पर कन्फ्यूज़ पर्सनैलिटी को शो कर रही है, वो बेयकीनी की हालत को शो कर रही है, वो इसलिए कि उसका खुदा के साथ, यीशु के साथ पर्सनल रिलेशनशिप इतना स्ट्रॉन्ग नहीं था, इतना मज़बूत नहीं था, क्योंकि वो खुदा के कदमों में नहीं बैठती थी, बल्कि वो जिस्मानी चीज़ों को, दुनिया की चीज़ों को ज़्यादा तरजीह देती थी। इसलिए वो जब यीशु उसके पास आए, तो वो यीशु को उस तरह से पहचान ना सकी, उस तरह से उसके ऊपर फ़ोकस ना कर सकी कि यीशु जो है, वो सब कुछ करने की कुदरत रखता है। और जब यीशु नासरी उसको कहते हैं कि हाँ, तेरा भाई जी उठेगा, तो फिर मार्था आगे से फिर यीशु को यही बताती है जो उसने बचपन से सीखा और सुना अपने बड़ों से, जो उनका मतलब जो वो सीखते थे, वो यही था कि जो क़यामत के दिन जो है वो सारे मुर्दे ज़िंदा हो जाएँगे। और मार्था भी यही यीशु को बोलती है कि हाँ, यीशु मैं जानती हूँ कि मेरा भाई जो है वो आखिर में जब क़यामत होगी तो उस दिन जी उठेगा। क्योंकि मार्था को फिर यीशु समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि मैं मुआज़ा करने की कुदरत रखता हूँ, लेकिन मार्था स्टिल जो है वो उसी चीज़ को, बेयकीनी को अपने अंदर रखे हुए है, क्योंकि उसका ईमान इतना मैच्योर नहीं है। इसीलिए खुदावंद ने, यीशु ने जब हमने जो वर्स मेन पढ़ी है उसमें यीशु ने उससे यही कहा कि अगर तू ईमान रखेगी तो खुदा के जलाल को देखेगी। उसके अंदर जो ईमान था वो इतना मैच्योर नहीं था कि वो इस मुआज़ा को या यीशु की बात को समझ सकती। इसलिए वो एक ऐसी पर्सनैलिटी को, जैसे आज भी हम देखें हमारी कलीसिया में, हमारे घरों में कुछ ऐसे बहन-भाई हैं जो इस पर्सनैलिटी को शो करते हैं कि स्टिल हम ईमान भी रखते हैं लेकिन बेयकीनी की हालत में भी रहते हैं। इसी तरह से अगर हम कंटिन्यू इस हवाले को पढ़ते हैं, तो यहाँ पर जब मार्था यीशु के साथ कब्र तक वो जाते हैं, तो आगे लिखा हुआ है कि यीशु लाज़र की मौत की वजह से बहुत परेशान होते हैं, रंजीदा होते हैं, क्योंकि लाज़र को यीशु अज़ीज़ रखता था और यीशु उसको अपना दोस्त कहता था और यीशु के आंसू बहने लगते हैं। और जब मार्था जो है वो अपनी बहन को बताती है कि यीशु आया है और वो तुमसे मिलना चाहता है, तो मरियम जो है वो यीशु के लिए जाती है, यीशु को मिलने के लिए। और बहुत सारे यहूदी जो उस वक़्त उनके घर में अफ़सोस करने के लिए या उनको तसल्ली देने के लिए आए थे, वो भी मरियम के पीछे जाते हैं। और जब वो देखते हैं कि यीशु रोता है, तो बहुत सारे लोग जो यहूदी थे, वो क्या करते हैं, वो यीशु पर क्रिटिसाइज़ करना शुरू होते हैं। वो कहते हैं कि अगर ये लाज़र को अज़ीज़ रखता था, तो इसने यीशु को कहते हैं कि यीशु ने अंधों की आँखें खोली हैं, तो क्या ये इसको ज़िंदा नहीं कर सकता था? या इसने क्यों इसको मरने दिया? यहाँ पर ये जो पर्सनैलिटीज़, जो लोग हमें नज़र आ रहे हैं, ये ऐसे लोग हैं जो खुदा पर तनकीद करते हैं, जो खुदा को क्रिटिसाइज़ करते हैं। लेकिन मेरे अज़ीज़ों, हम जानते हैं कि खुदा के जो ख़्यालात हैं इंसान के लिए, खुदा के ख़्यालात इंसान के लिए रास्ते के ख़्याल हैं। और खुदा जो है अपना, जो उसने वक़्त ठहराया होता है, जो उसका परफ़ेक्ट मंसूबा होता है, उसके अंदर रहते हुए काम करता है। अगर हम ऊपर इस चैप्टर में पढ़ते हैं, तो जब यीशु ने सुना कि लाज़र बीमार है, तो यीशु जो है जानबूझकर ठहरे रहे वहाँ पे। और यीशु कहते हैं कि लाज़र की जो मौत है वो मेरे बाप के नाम को जलाल देने के लिए है। तो खुदावंद यीशु इसीलिए ठहरे रहे ताकि उनको उनके बाप के नाम को जलाल मिले, खुदा बाप को जलाल मिले, ताकि बाद में जब लाज़र, यीशु जानते थे कि वो उसको ज़िंदा करेंगे, वो मुआज़ा दिखाएँगे वहाँ पर और खुदा के नाम को जलाल मिलेगा। लेकिन जो इंसान है, जो वहाँ पर भी मौजूद थे यहूदी, वो यीशु को ही क्रिटिसाइज़ करना शुरू हो गए। इसी तरह आज हम में से भी बहुत सारे लोग, जब हम देखते हैं, ख़ास तौर पर जो खुदा से प्यार करने वाले लोग हैं, जब उन पे कोई मुश्किल, परेशानी या कोई बीमारी आती है, तो बहुत सारे दुनियादार लोग ये कहते हैं कि अगर ये खुदा इनसे प्यार करता है, तो ये मुश्किल, परेशानी या बीमारी इन पर क्यों आ गई है?
لیکن ہمیں آج یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ جب ہمارے اوپر کوئی مشکل پریشانی آتی ہے تو سم ٹائم وہ خدا کے نام کو جلال دینے کے لیے ہوتی ہے، اور ہمیں ایسی کنڈیشن میں جب ہم ایسے حالات سے گزرتے ہیں تو ہم نے اپنے خدا کے نام کو شکر گزاری کرنی ہے، تھینکس گیونگ کرنی ہے، نہ کہ ہم نے ان لوگوں کی طرح خدا کو کرٹیسائز کرنا ہے۔ اسی طرح جب ہم خدا کے کلام کو پڑھتے ہوئے آگے جاتے ہیں تو جب یسوع لازر کی قبر پر پہنچتے ہیں تو یہاں پر لکھا ہوا ہے کہ یسوع نے جب اس کی لازر کی قبر پر جا کے یسوع نے کہا کہ اس پتھر کو ہٹا دو، کیونکہ لازر کو ایک قبر میں رکھا ہوا تھا اور اس کی قبر کے سامنے ایک پتھر تھا۔ یہاں پر بھی ہم بڑی ایک خوبصورت بات کو سیکھیں گے۔ جب یسوع نے یہ کہا کہ اس پتھر کو ہٹا دو تو مارتھا جو کہ لازر کی بہن تھی وہ آگے سے یسوع کو اپنی بات سنا رہی ہے، نہ کہ وہ یسوع کی بات سن رہی ہے۔ وہ یسوع کو ایکسکیوز پیش کر رہی ہے کہ یسوع اگر اب تو لازر کی قبر سے پتھر ہٹوانے کو ہے تو اب تو اسے مرے ہوئے بھی 4 دن ہو گئے، اب تو اس کی ڈیڈ باڈی سے بہت زیادہ اسمیل آتی ہے، بدبو آتی ہے۔ لیکن میرے عزیزو، سم ٹائم خدا ہم سے بات کرتا ہے، یسوع ہم سے بات کرتا ہے، خدا کا روح ہم سے اپنے کلام کے وسیلہ سے بات کرتا ہے، اور یسوع ہم سے بھی کہتا ہے کہ ہماری زندگیوں پہ یا ہمارے دلوں پر سختی کے جو پتھر ہوتے ہیں وہ انہیں ہٹانے کے لیے ہمیں کہتا ہے۔ لیکن ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم ان کو ہٹاتے نہیں بلکہ ہم ان حالات کے ساتھ کمپرومائز کر لیتے ہیں۔ یہاں پر مارتھا جو ہے ایسے لوگوں کو ریپریزنٹ کر رہی ہے جو اپنے حالات کے ساتھ، جو اپنی بیماریوں کے ساتھ، جو اپنی غربت کے ساتھ ایڈجسٹمنٹ کر لیتے ہیں، کمپرومائز کر لیتے ہیں۔ کچھ لوگ اگر دیر تک بیماری کی حالت میں رہتے ہیں تو وہ اپنے معجزہ کو کیوں نہیں ریسیو کرتے؟ کیونکہ وہ یہی سوچتے ہیں کہ اب تو بہت دیر ہو گئی، اب تو شاید میں نے ایسے ہی رہنا ہے۔ یا جو لوگ غریبی کی حالت میں زندگی گزارتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہ قسمت کی وجہ سے، ہماری قسمت ہی ایسی۔ لیکن میرے عزیزو، اگر ہم خدا پر ایمان رکھتے ہیں تو ہم ضرور اس کے جلال کو دیکھیں گے، جیسے اس گھرانے نے خدا کے جلال کو دیکھا۔ اسی طرح سے جو لوگ کمپرومائز کر لیتے ہیں یا ایڈجسٹ ہو جاتے ہیں وہ اپنے ایکسکیوزز دیتے ہیں، جیسے مارتھا یہاں پر ایکسکیوز پیش کر رہی ہے کہ خداوند اب اس کو قبر سے اگر نکالیں گے تو اسے بدبو آتی ہے اور وہ آلریڈی 4 دن سے مر چکا ہے۔ تو اسی طرح سے اگر ہم اگزامپل لیتے ہیں خداوند کے کلام میں سے بزرگ ابراہیم اور سارہ کی اگر اگزامپل لیتے ہیں، جب خداوند نے ان کے ساتھ کلام کیا کہ میں تمہیں وعدہ کیا ہوا ایک فرزند دوں گا، لیکن تب وہاں پر ابراہیم اور سارہ جو تھی انہوں نے خدا کے کلام پر اتنا غور نہ کیا، اس کو اس طرح سے ایمان کے ساتھ ریسیو نہ کیا، کیونکہ سارہ یہ کہتی تھی کہ کیا یہ اس کے اندر اب وہ طاقت نہیں رہی جو بچے پیدا کرنے کی طاقت ہے، کیا ابھی بھی وہ اس اولاد کو جنم دے سکتی ہے؟ وہ بے یقینی کی حالت میں تھے، انہوں نے اپنا حال جو جسمانی طور پر وہ سوچ سکتے تھے، جو ان کی جسمانی سوچ تھی انہوں نے وہ خدا کے سامنے پیش کی، لیکن خداوند کے پلان ان کے لیے راستے کے خیال تھے، خداوند کے پلان ان کے لیے بڑے تھے۔ ہم نے یہاں پر آج جو سیکھا خدا کے کلام میں، ہمیں آج اپنے اوپر کس طرح سے اپلائی کرنا ہے؟ آج کی کلیسیا یا آج کا چرچ جو ہے اس کلام کو کس طرح اپنے اوپر اپلائی کر سکتا ہے؟ میرے عزیزو، جیسے ہم نے مین ورس پڑھی ہے، جب خداوند کا کلام یہاں پر کہہ رہا ہے کہ اگر ہم خدا پر ایمان لائیں گے، اگر ہم خدا پر ایمان رکھیں گے تو ہم خدا کے جلال کو دیکھ سکیں گے۔ یہاں پر ہمیں ایک کنڈیشن نظر آ رہی ہے کہ اگر ہم ایمان لائیں گے، ایمان کے بغیر خدا کو پسند آنا ناممکن سی بات ہے، اور اگر ہم ایمان رکھیں گے تو پھر ہم اپنے معجزات کو دیکھنے کے لیے تیار رہیں، کیونکہ جب ہم خدا پر ایمان رکھتے ہیں اپنے دل کے ساتھ، پورے دل کے ساتھ خداوند کو جان لیتے ہیں اور اس پر ایمان رکھتے ہیں، تو پھر ہی ہم خدا کے ان عجیب اور جلالی کاموں کو دیکھ سکتے ہیں اور اپنی زندگیوں میں ریسیو کر سکتے ہیں جو اس نے ہمارے لیے ٹھہرائے ہیں۔ یا ان حالات کو لے کے ہم نے پریشان نہیں ہونا جو بیماری کی شکل میں ہمارے اوپر آتے ہیں، کیونکہ خداوند کے نام کو جلال دینے کے لیے کچھ ایسے حالات، ایسے بیماریاں ہمارے اوپر آتی ہیں جو کہ ہمیں خداوند کے نزدیک لے آتی ہیں، خداوند کی قربت میں لے آتی ہیں، اور ہم ایسی حالت میں خدا کے نام کو جلال دینے کے لیے استعمال ہوتے ہیں۔ ہم خدا کے کاموں کو سم ٹائم سمجھ نہیں پاتے، لیکن خدا کا روح اور خدا خود ہم سے بار بار بات کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ وہ ہمیں چاہتا ہے کہ ہم اپنی زندگیوں کے ان پتھروں کو ریموو کریں جو کہ گناہ کی شکل میں ہمارے اوپر پڑے ہوئے، جو ایسے پتھر ہیں جو کہ ہمارے دل کی سختی کے باعث ہمارے دلوں میں ہیں، جیسے نفرتوں کے، جھگڑوں کے، گناہ کے ایسے بندھن ہیں جو ابلیس کی طرف سے ہمارے اوپر آتے ہیں۔ لیکن جب ہم خدا کی بات کو سنتے نہیں ہیں، جب ہم سمجھتے نہیں ہیں اس کی بات کو، تو پھر ہم اپنی سوچ کے ساتھ اس کو ایکسکیوز پیش کرتے ہیں۔ ہم کہتے ہیں کہ خداوند
ہم شاید اب یہ ممکن نہیں، شاید میں بہت سال ہو گئے اس بیماری میں ہوں، تو اس لیے اب شاید میں اس بیماری سے کبھی آزاد نہیں ہو سکتا، میں آزاد نہیں ہو سکتی اس بیماری سے، یا ہمارے پاس اولاد کی برکت نہیں، تو ہم بھی سارا کی طرح کہتے ہیں، کچھ لوگ ایسے سوچتے ہیں کہ ہم بہت عمر میں زیادہ ہو گئے، بہت عمر کا حصہ گزر گیا، اب ہمیں اولاد نہیں مل سکتی۔ لیکن خداوند کا کلام کہتا ہے کہ اگر ہم خداوند پر ایمان رکھیں گے تو ہم ضرور اس کے جلال کو دیکھیں گے۔ خداوند کا جلال کیا تھا؟ اگر ہم خداوند کے کلام میں پڑھتے ہیں تو بنی اسرائیل قوم جو تھی، اس نے ملک مصر میں رہتے ہوئے خدا کے جلال کو دیکھا، خداوند کا جلال ان کے ساتھ ساتھ رہا، اور جب وہ جب بحر کلزم کو پار کرنا چاہتے تھے، جب اس وقت بھی انہوں نے خدا کے جلال کو دیکھا کہ کس طرح خدا نے بحر کلزم کو دو حصوں میں تقسیم کر دیا، اور خدا نے اپنے لوگوں کو راستہ بنا دیا، ایک خشک راستہ جہاں سے وہ گزر کر اپنے دشمنوں سے انہوں نے فتح پائی، اور وہ جو وعدہ کرنے کی سرزمین تھی اس تک جانے کے لیے انہوں نے سفر کیا۔ اسی طرح جب وہ بیابان میں تھے، جب بیابان میں خدا نے ان کو ہر ایک چیز مہیا کی، وہاں پر انہوں نے خدا کے جلال کو دیکھا، خدا کا جلال جو آگ کے ستون میں اور بادل کی صورت میں ان کے ساتھ ساتھ رہتا تھا، وہاں پر انہوں نے خداوند کے اس جلال کو تجربہ کیا، اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ لیکن میرے عزیزوں، ہم بھی سم ٹائمز ایسا ہوتا ہے، آج کی کلیسیا بھی بنی اسرائیل کی طرح وہ سارے معجزات لے کر اور پھر بھی جو ہے خدا کے نام سے پیچھے ہٹ جاتے ہیں، پھر بھی ہمارا ایمان جو ہے وہ ڈاواڈول ہو جاتا ہے۔ جب ہم اتنے معجزات، ہم میں سے ہر ایک انسان اور جتنے ہم آج سن رہے ہیں، ہم میں سے کوئی بھی نہیں کہہ سکتا کہ ہماری زندگی میں خدا نے معجزہ نہیں کیا، بلکہ ایک نہیں کیا، بہت زیادہ معجزات ہیں کہ ہم ان کو شاید گن بھی نہ سکیں، اور ایسی جگہ سے خداوند نے ہمیں بچایا اپنے فضل والے ہاتھ کے ساتھ۔ لیکن پھر بھی جب ہم اپنا معجزہ لے لیتے ہیں تو ہم خدا سے منہ موڑ لیتے ہیں، ہم اپنے ایمان میں پھر ڈاواڈول ہو جاتے ہیں۔ جب پھر ہمارے سامنے کوئی مشکل یا پریشانی آتی ہے تو ہم یہی سمجھتے ہیں پتہ نہیں اس دفعہ ہم بچ سکیں گے یا نہیں۔ لیکن خداوند کا کلام کہتا ہے کہ ایمان رکھو، مضبوط رہو، اور اگر ہم خداوند کے جلال کو دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمیں اپنے ایمان میں مضبوط رہنا ہے، کیونکہ ایمان جو ہے وہ ان چیزوں کی امید ہے جو ہم نے دیکھی نہیں ہے، جو ہمارے سامنے نہیں ہے، لیکن جو ہم دیکھتے ہیں، روح کے وسیلہ سے جو ہمیں نظر آتی ہیں، جو ہم خداوند کے وسیلہ سے امید میں دیکھتے ہیں، وہی ایمان ہے۔ اور خدا کا کلام کہتا ہے کہ اگر ہمارے اندر رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان ہے تو وہ پہاڑوں کو ہلا دینے کی قدرت رکھتا ہے۔ پہاڑ یہاں پر جسمانی جو ہمیں نظر آتے ہیں، بڑے پہاڑ، ان کی بات نہیں ہو رہی، لیکن یہ بات ہے روحانی طور پر دیکھیں تو شیطان جو ہماری زندگیوں میں پہاڑ کھڑے کرتا ہے، کیسے پہاڑ کھڑے کرتا ہے؟ جیسے ہم بیماریوں کی پہاڑوں میں گرے ہوتے ہیں، جیسے ہم مشکل حالات میں گر جاتے ہیں، ہم ایسے لوگوں کے گرد ہمارے گرد ایسے لوگ ہوتے ہیں جو ہمیں ستاتے ہیں، جو ہمیں پریشان کرتے ہیں، یا ہمارے گھر کا انوائرمنٹ ایسا ہوتا ہے کہ وہ ہمیں بالکل پہاڑوں کی طرح نظر آتے ہیں، اور ہم جو ہیں ان کو اپنی طاقت سے یا اپنے زور سے نہیں سولو کر سکتے، لیکن خداوند کا روح جو ہے وہ ان چیزوں کو سولو کرتا ہے، وہ خداوند کا روح ان پہاڑوں کو ہمارے آگے سے ہٹا دیتا ہے۔ لیکن فقط ہم نے کیا کرنا ہے؟ ایمان رکھنا ہے۔ آج ہمیں اس بات پر فوکس کرنے کی ضرورت ہے کہ ہمیں ایمان رکھنا ہے، ہمیں جسٹ رائی کے دانے کے برابر بھی اگر ایمان ہے، یہ چھوٹی سی بات ہے، رائی کا دانہ جو ہے وہ بہت چھوٹا ہے، لیکن خداوند کا کلام کہتا ہے کہ اگر رائی کے دانے کے برابر بھی ہوگا ایمان تو وہ پہاڑوں کو ہلا سکتا ہے۔ یہ بہت بڑی بات ہے، ہاللیلویہ۔ اس لیے ہم میں سے آج ہر ایک سوچے کہ ہمیں جو ہے وہ کس طرح سے ہمیں خدا کے ساتھ چل رہا ہے۔ کیا مارتھا کی طرح، کیا ان یہودیوں کی طرح جو یسوع کو کرٹیسائز کرنا شروع ہو گئے، یا پھر ان اسرائیلی لوگوں کی طرح جو بار بار معجزہ لے کر خدا میں اپنے ایمان کو ڈاواڈول کر لیتے تھے، یا پھر ہم کو مضبوطی کے ساتھ خدا میں چلنا ہے؟ اگر ہم آج خدا پر ایمان رکھتے ہیں تو پھر ہم اپنے معجزہ کو لینے کے لیے اور خدا کے جلال کو دیکھنے کے لیے تیار رہیں۔ لیکن اگر ہم نہیں رکھتے، خداوند پر ایمان نہیں رکھتے، اگر ہمارا ایمان مضبوط نہیں ہے تو پھر ہم خدا کے جلال کو دیکھ بھی نہیں سکتے، کیونکہ خداوند کے کلام میں لکھا ہے کہ ایمان کے بغیر خدا کو پسند آنا ناممکن ہے۔ تو چوائس ہم لوگوں کی اپنی ہے۔ آج ہم اس کلام پر غور کریں اور سوچیں کہ ہم اپنی زندگی کو کس طرح سے آگے لے کے چلیں، ایمان کے ساتھ، یا پھر ہم اپنے ایمان کو ڈاواڈول کریں۔ لیکن ہم
روح کے وسیلہ سے، روح سے زور مانگیں، ہم میں سے ہر ایک جو ہے وہ اس زور کو مانگے کہ ہم خدا کے اوپر اپنا مکمل اعتماد رکھیں، اپنے دل سے، اپنی جان سے خداوند پر ایمان رکھیں اور اس بات کو سمجھ لیں کہ خداوند جو ہے وہ ناممکنات کا خدا ہے، وہ ہر ایک چیز کو کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ اور اس دن بھی خدا نے لازر کو زندہ کر کے لازر کی موت کو زندگی میں بدل کر ایک بڑا اور جلالی کام کیا، اور آج بھی خدا چاہتا ہے کہ ہم ایمان لائیں تاکہ ہم اس کے جلالی کام کو دیکھیں اور ہماری جو مردہ زندگیاں ہیں اس کے کلام کے وسیلہ سے زندگی پائیں، اور جو ہماری زندگیوں کے اوپر ایسے پہاڑ ہیں جو کہ مشکلات کے ہیں، بیماریوں کے ہیں، روحانی طور پر ہم جکڑے ہوئے ہیں، تو خداوند ان سارے بندنوں کو آج توڑنا چاہتا ہے اپنے اس جلال کے وسیلہ سے جو بنی اسرائیل کے بیچ میں تھا، اور وہی جلال آج ہمارے بیچ میں ہے۔ میرے عزیزو، خداوند آپ سب کو اس کلام کے وسیلہ سے برکت دے، آمین۔